نحمده ونصلي على رسوله الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الأمي المتين المكين الكريم. بزرگوں اور دوستوں اور ساتھیوں، جیسا کہ آپ تمامی حضرات کو معلوم ہے کہ آج ہم اور آپ تین عظیم بزرگ کے عرس میں شامل ہوئے ہیں. بہت ہی عظیم بزرگ ہیں، جن میں پہلا نام حضرت مخدوم احمد چرمپوش رحمت اللہ علیہ، پھر دوسرا نام شیخ احمد سر ہندی رحمت اللہ علیہ، اور تیسرا نام وہ ہے جو قرآن شریف کا ترجمہ کر کے تمام ممالک کے سامنے کنز الایمان کے شکل میں رکھ دیا، حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت رضوان ہے. آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ اس محفل کا آغاز کرنے سے پہلے عقیدت و محبت کے ساتھ اس رسول کائنات کے برگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے، جن کے ہوٹھوں کی نزاکت کو جب اپنے وقت کے امام نے دیکھا تو قلم سے کہا، اے قلم لکھ پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام. آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ اس نبی ہاشمی کے برگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے، جن کے آنکھوں کی بشارت کو جب اپنے وقت کے امام نے دیکھا تو قلم سے کہا، اے قلم لکھ جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. پر یہ عقیدت و محبت کے ساتھ اللہم صلی علی سیدنا شفینا نبینا مولانا محمد بارک مسلم صلو علیہ صلات و سلام علیکی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے میں اپنے نظامت کا سفر اعلیٰ حضرت کے اشعار سے شروع کر رہا ہوں. حمد باری تعالیٰ سے کر رہا ہوں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستہ بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. اور تضمین میں کچھ اشعار اعلیٰ حضرت کا پڑھنا چاہ رہا ہوں، اب سماعت کیجئے. کہ اے رسول مجتبی خیر البشر خیر الانام، آپ کو رب نے بنایا سارے نبیوں کا امام، گونجتی ہے سارے عالم میں یہ صدائیں صبح و شام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام، زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام. جلوہ فرما آمینہ کے گھر میں جب آقا ہوئے، سن کے خوش عبد المطلب دادا ہوئے، امتی پہ کتنے سید والا ہوئے، رب حبل امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، رب حبل امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے. رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام، رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام. جسم پر پھولوں کی ہے رنگ لبادہ نور کا، خوش گلو تائی کے لب پہ ہے ترانہ نور کا، مصطفیٰ کا شہر ہو یا کوئی باقا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے بارہ نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی بڑھتا ہے بارہ نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا.
چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے، وجہ وجود آدم حوا کہوں تجھے، دنیا کہوں کہ مقصد دنیا کہوں تجھے، میرے آقا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، میرے آقا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ کتنا مشہور ہے یہ سلام آپ کا، کتنا مشہور ہے یہ سلام آپ کا، اس لیے ہے اعلیٰ حضرت نام آپ کا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھو سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھو سلام۔ آئیے اس محفل کا آغاز اللہ کے مقدس کلام سے ہونے جا رہا ہے، جو پوری دنیا میں پڑھے جانے والی زبان، عربی زبان، انگلش زبان، ہندی زبان میں پڑھے جانے والی بابرکت کتاب، اللہ کے مقدس کلام سے اس محفل کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ میں حضرت حافظ و قاری افتخار عالم صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائے، بس اس خیال کے ساتھ کہ دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے، دنیا کی کتابوں میں قرآن چمکتا ہے، قرآن میں اللہ کا فرمان چمکتا ہے، اور عادت جو بنا لیتے ہیں تلاوت قرآن کی، قسم خدا کی ان کا سارا خاندان چمکتا ہے، قسم خدا کی ان کا سارا خاندان چمکتا ہے۔ حضرت مائک پہ تشریف لائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين، وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين، وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين، وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين، وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين صدق الله العظيم. माशाअल्लाह सुभानअल्लाह, किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, किया है जिसने नाजिल उसे रहमान कहते हैं, किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, किया है जिसने नाजिल उसे रहमान कहते हैं, और बसाले 30 पारे जो अपने सीने में जमाने भर में उसे हाफिज कुरान कहते हैं, जमाने भर में उसे हाफिज कुरान कहते हैं। आइए हमद बारी ताला पढ़ने के लिए मैं मोहम्मद कासिम को आवाज़ दे रहा हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं, बस इस ख्याल के साथ कि मलाइक उनके दर पे बारी बारी नात पढ़ते हैं, मलाइक उनके दर पे बारी बारी नात पढ़ते हैं, सिकंदर बन के तैबा में भिखारी नात पढ़ते हैं। खुदा ने यूं बनाई मेरे सरकार की सूरत, नज़र पड़ते ही पत्थर के पुजारी नात पढ़ते हैं, नज़र पड़ते ही पत्थर के पुजारी नात पढ़ते हैं। माइक पे कासिम रजा तशरीफ़ लाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आइए कुछ सुनने और सुनाने से कबल एक मरतबा मिलजुल कर पढ़ें दरूद पाक। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना शफीअना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद बारिकु सल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमद बारी ताला के कुछ अशआर समाअत फरमाएं। ए बेनियाज मालिक, मालिक है नाम तेरा, ए बेनियाज मालिक, मालिक है नाम तेरा, मुझको है नाज तुझे पर, मुझको है नाज तुझे पर, मैं हूँ गुलाम तेरा, ए बेनियाज मालिक, मालिक है नाम तेरा, मैं हूँ ज़ईफ बंदा, तू मालिक कवी है, मैं हूँ ज़ईफ बंदा, तू मालिक कवी है, मैं हूँ ज़ईफ बंदा, तू मालिक कवी है, इसी या है फेल मेरा, इसी या है फेल मेरा, इसी या है फेल मेरा, बख्शिश है काम तेरा, ए बेनियाज मालिक, मालिक है नाम तेरा, मुझको है नाज तुझे पर, मैं हूँ गुलाम तेरा, क्यों कर हो शुक्र हमसे तेरी इनायतों का, क्यों कर हो शुक्र हमसे तेरी इनायतों का, क्यों कर हो शुक्र हमसे तेरी इनायतों का, तेरा रसूल लाया, तेरा रसूल लाया हम तक पयाम तेरा, ए बेनियाज
راز مالک ہے نام تیرا ہر مرغ باغ تیری تسبیح پڑھ رہا ہے ہر مرغ باغ تیری تسبیح پڑھ رہا ہے ہرے برگ کی زبان سے ہرے برگ کی زبان سے سنتا ہوں نام تیرا اے بے نیاز مالک ہے نام تیرا مقتا کا شعر سماعت فرمائے ہوگا بڑے بڑوں کا ہنگامہ روز محشر ہوگا بڑے بڑوں کا ہنگامہ روز محشر ہوگا بڑے بڑوں کا ہوگا بڑے بڑوں کا ہنگامہ روز محشر اکبر قبول ہوگا کیوں کر سلام تیرا اکبر قبول ہوگا کیوں کر سلام تیرا اے بے نیاز مالک ہے نام تیرا مجھے کو ہے ناز تجھ پر میں ہوں غلام تیرا السلام علیکم ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ بھی ہے کوئی جینے میں جینا میرے رسول دیکھوں نا زندگی میں مدینہ میرے رسول یہ بھی ہے کوئی جینے میں جینا میرے رسول دیکھوں نا زندگی میں مدینہ میرے رسول آنکھوں کی روشنائی سے روئے حیات پر کب تک لکھوں مدینہ میرے رسول آنکھوں کی روشنائی سے روئے حیات پر کب تک لکھوں مدینہ میرے رسول آئیے اس کے بعد نعت نبی گنگنانے کے لیے میں محمد یوسف علی متعلم جامعہ منعمیہ سے گزارش کر رہا ہوں بس اس خیال کے ساتھ کہ ہر بیٹا نعت پڑھے ہر بیٹی نعت پڑھے ہر بیٹا نعت پڑھے ہر بیٹی نعت پڑھے نبی کے عشق میں کل یہاں نعت پڑھے میں خرید لایا ہوں حدائق بخشش میں چاہتا ہوں میرا خاندان نعت پڑھے میں چاہتا ہوں میرا خاندان نعت پڑھے میں بھی یوسف علی تشکر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نعت پاک سننے اور سنانے سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ
سے چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے ماشاء اللہ سبحان اللہ. آئیے پھر اس کے بعد نعت نبی پڑھنے کے لیے میں محمد انتخاب متعلم جامعہ منیامیہ سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائے, بس اس خیال کے ساتھ کہ مجھے ایسی بلندی پر بھیج دے یارب, مجھے ایسی بلندی پر بھیج دے یارب جہاں سے صرف مدینہ دکھائی دیتا ہے. یزید مر گیا کربلا کے دھرتی پر, ہمارا حسین آج بھی زندہ دکھائی دیتا ہے. مائک پر انتخاب تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ایک بار نعت شریف سننے اور سنانے سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلی علیہ صلاۃ وسلم علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے, سنتے ہیں کہ محشر صرف ان کی رسائی ہے, کہ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے, گھر ان کی رسائی ہے, گھر ان کی رسائی ہے. صرف ان کی رسائی ہے, مچلا ہے کہ رحمت نے, مچلا ہے کہ رحمت میں امید بندھائی ہے, مچلا ہے کہ رحمت میں امید بندھائی ہے. کیا بات تیری مجرم, کیا بات تیری مجرم, کیا
बात बनाए है, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनके रसाए है। मुजरिम को न शर्माओ शर्माओ, अहबाब कफन ढक दो। मुँह देखे के क्या होगा, मुँह देखे के क्या होगा, पर्दे में भलाई है। सुन शर में सिर्फ उनकी रसाई है। मतला में ये शक क्या था, वल्लाह रजा वल्लाह के मतला में, मतला में ये शक क्या था, वल्लाह रजा वल्लाह सिर्फ उनकी रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनके रसाई है। अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। फिर इसके बाद नाते नबी गुनगुनाने के लिए मोहम्मद फैज़ान मुतालिम जामिया मुनामिया से मैं गुजारिश कर रहा हूँ, बस इस ख्याल के साथ कि मोहतरम बोलिए, मोहतशम बोलिए, मोहतरम बोलिए, मोहतशम बोलिए, इनको मद्दाहे शाहे उमम बोलिए। जिस कलम से लिखी जाए नाते नबी उस कलम को रईसुल कलम बोलिए, जिस कलम से लिखी जाए नाते नबी उस कलम को रईसुल कलम बोलिए। नाते पाक सुनने और सुनाने से पहले एक मुद्दा जुम्मन तो लीजिए।
نفر چار دل غن فول مانگے نہ کبیرت نفر چار دل غن فول سرتا بقدم غیتن سلطان زمن فول جا بات رضا اس چمن ستا ماشاء اللہ سبحان اللہ. پھر اس کے بعد نعت نبی گنگنانے کے لیے محمد عرفان متعلم جامعہ منعمیہ سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں, بس اس خیال کے ساتھ کہ بہادروں کی طرح صبح شام بن کے رہو, بہادروں کی طرح صبح شام بن کے رہو, خدا کی ہوگی مدد نیک نام بن کے رہو, بہادروں کی طرح صبح شام بن کے رہو, خدا کی ہوگی مدد نیک نام بن کے رہو. اگر غلامی بن کے رہنا ہے بھارت میں تو اپنے خواجہ پیا کے غلام بن کے رہو, اگر غلامی بن کے رہنا ہے بھارت میں تو اپنے خواجہ پیا کے غلام بن کے رہو. مائک پہ ہی تھا نا جان تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نعت شریف سننے اور سنانے سے پہلے ایک مرد درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم, صلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں. اور ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا, ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا, ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا, تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں, تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں. اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کہ مصطفیٰ نے رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں, رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں, رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. اور ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم, ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم, جس سمت آ گئے ہو جس سمت آ گئے ہو, سکے بٹھا دیے ہیں جس سمت آ گئے ہو, سکے
दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुलचे खिला दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुलचे खिला दिए हैं। अस्सलाम माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। नाते नबी सुनने के बाद दिल की कैफियत से आवाज़ आती है, इमामो इश्को मोहब्बत के बगैर में एक शख्स हाजिर हुआ और उसने अर्ज़ किया कि मेरे दिल को सुकून कैसे मिले, मेरे दिल को करार कैसे मिले, मेरे दिल को चैन कैसे मिले। तो इमाम इश्को मोहब्बत फरमाते हैं कि तुम किसी अच्छी आवाज़ के मालिक से कुरान की आयत सुना करो या किसी अच्छी आवाज़ के मालिक से नबी की नात सुना करो, इससे तुम्हारे दिल को इश्क़ रसूल मिलेगा और सुकून मिलेगा। आइए नात नबी पढ़ने के बाद मैं चाहता हूँ कि एक बेहतरीन तकरीर हो जाए। तकरीर करने के लिए उस्तादुल कुरान हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती महबूबुल्लाह मिसवाही साहब को गुजारिश कर रहा हूँ कि ये उस ख्याल के मालिक हैं कि जब कोई शरीयत में ऐसी बात होती है तो अपने ख्याल से इन्होंने इनका ख्याल कहता है कि हमारा घर जला डालो कोई बदला नहीं होगा, हमें कत्ल कर डालो कोई शिकवा नहीं होगा, घर उठाओगे मेरे नबी की जात पे उंगली तो फिर उठ जाएगी तलवार कोई समझौता नहीं होगा, घर उठाओगे मेरे नबी की जात पे उंगली तो फिर उठ जाएगी तलवार कोई समझौता नहीं होगा। मैं नहायत ही अदब एहतराम के साथ हजरत को आवाज़ दे रहा हूँ कि वो माइक पे तशरीफ लाएं और अपने ख्यालों का इजहार करें। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله مولانا العظيم। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन सामीन अज़ीज़ तलबा असाज़े किराम और दूर नज़दीक से तशरीफ़ लाने वाले तमाम मेहमान हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जिन जिन अज़ीम हस्तियों का ज़िक्र करने के लिए हम और आप यहाँ जमा हैं वो हस्तियाँ अलग अलग दौर की अलग अलग ज़माने की अपने वक्त में छाई हुई शख्सियतें हैं, चाहे जो भी पहलू उठा के देखिए वो हस्ती अपने ज़माने में नुमाया नज़र आती है। हाँ ये हो सकता है कि कोई शख्सियत किसी पहलू में ज़्यादा नुमाया ज़ाहिर हो रही हो और कोई शख्सियत किसी जहत से नुमाया मालूम हो रही हो, ये ज़रूर हो सकता है, मगर इसमें कोई शक नहीं कि ये सारी हस्तियाँ ये सारी शख्सियतें अपने दौर की अजीम और मुस्तनद हस्तियाँ हैं। और एक ख़ास बात ये भी है कि आज जिन हस्तियों का उर्स हम और आप मना रहे हैं, जिनका तज़किरा करने के लिए अल्लाह ने हमको यहाँ मौका दिया कि हम उनका तज़किरा करें, उनमें ख़ास बात यह भी है कि उन तीनों का नाम अहमद है। आज अहमद कायनात की उम्मत में तीन तीन अहमदों का जिक्र करने के लिए हम और आप यहाँ जमा हो गए हैं। इनमें सबसे पहला नाम मखदूम अहमद चिरमपोश रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। दूसरी शख्सियत
حضرت شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں، ان کا بھی نام احمد ہے، اور تیسری شخصیت اعلی حضرت حضرت مولانا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت والرحمن ہے، ان کا بھی نام احمد ہے۔ تین تین عظیم ہستیوں کا اجلاس ہم اور آپ کر رہے ہیں اور اس میں جمع ہونے کا شرف حاصل کر رہے ہیں۔ دور سب کا الگ الگ ہے، ان تینوں میں سب سے پہلے جو بزرگ ہیں وہ حضرت مخدوم چرم پوش رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں، اس کے بعد زمانہ مجدد الفسانی کا ہے کئی سال کے بعد، اور اس کے بعد سب سے ان میں جو متاخرین میں آتے ہیں وہ اعلی حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی ہیں۔ ان تینوں پر آپ انشاءاللہ گفتگو سماعت کریں گے۔ ہم جو ان میں آخری شخصیت ہے ان پر چند جملے پیش کرنے کی سعادت آپ سبھی کے سامنے حاصل کریں گے، اور جامعہ منمیہ جو آپ کا ادارہ ہے، ایک زمانے سے ان کی یاد مناتا چلا آ رہا ہے۔ کیوں منا رہا ہے؟ کچھ تو بات ہوگی۔ جی ہاں، ایک بات تو یہ ہے کہ ان دونوں مجددوں میں سے ایک مجدد کو اسی سرزمین پر اسی خانقاہ کی زیر نگرانی اور یہیں اسی بستی میں علماء اور مشائخ کی زبانی مجدد کا خطاب انہیں دیا گیا تھا۔ تو ایک تعلق تو ہمارا یہ ہے، دوسرا تعلق یہ ہے کہ آج آپ حضرات کہیں بھی پورے ہندوستان میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے جائیں گے تو آپ کو ایسے اساتذہ بھرپور ملیں گے جن کا علمی شجرہ جا کے اعلیٰ حضرت تک پہنچتا ہے اور پھر آگے کو بڑھتا ہے۔ اس لیے بھی ان کی محفل ہم سجاتے ہیں۔ ان کی بہت ساری باتیں آپ کر سکتے ہیں، بعض دفعہ دیکھا ہوگا آپ نے کہ لوگ بہت تفصیل سے بیان کرتے ہیں کہ اتنی عمر میں یہ کیا، اتنی عمر میں یہ کیا، اتنی عمر میں یہ کیا۔ میں کہتا ہوں کہ اگر تفصیل بتانے کا وقت نہ ہو اور کچھ علمی سوجھ بوجھ رکھنے والا شخص ہو تو اس کے سامنے صرف فتاوی رضویہ رکھ دیا جائے، اجمالی طور پر پورا تعارف اعلی حضرت کا ہو جائے گا، کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ یہ کتنے بڑے قد کے عالم تھے، شیخ تھے، مجدد تھے اور مولانا تھے، یہ کہنے اور بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تبھی تو حقیقت یہ ہے کہ چاہے اپنے ہوں یا غیر ہوں، ماننے والے ہوں یا نہ ماننے والے ہوں، جب تعصب کی عینک ہٹا کے ان کو پڑھتے ہیں تو یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ یہ وہ ذات ہے کہ اگرچہ ہمارا اس ذات سے اختلاف ہو سکتا ہے مگر یہ ذات ایسی ہے کہ اگر کوئی فقیہ بننا چاہتا ہے کہ فقاہت حاصل کرے تو اس شخصیت کا مطالعہ کرے، ان کی کتابوں کو پڑھے تاکہ وہ فقیہ بن سکے اور علم دین کے اندر کمال حاصل کر سکے۔ اپنے اگر تعریف کریں تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ محبت ہوتی ہے اپنوں سے اس لیے انسان تعریف کرتا ہے، لیکن جب دوسرے مسلک کے لوگ تعریف کریں اور تعریف میں یہ کہیں کہ ان کی کتابیں ہی ایسی ہیں کہ ہم مجبور ہیں کہ ان کی تعریف کریں، اس کا مطلب وہ آدمی جھوٹ نہیں بول رہا ہے، وہ آدمی خیانت نہیں کر رہا ہے،
یہ وہ شخصیت ہے جس کو اپنوں نے بھی مانا اور تعصب کی عینک ہٹا دینے والے غیروں نے بھی مانا ہے، اس ذات کا نام مولانا شاہ احمد رضا خان ہے۔ کسی نے آنے کی منظر کشی بڑی خوبصورتی کے ساتھ کی ہے اور میں اسے بیان اکثر کرتا رہتا ہوں، چاہتا ہوں کہ اسے آج پھر ایک موقع ہے تو اسے آپ کے سامنے بیان کر دوں۔ کسی شاعر نے بڑی ہی حسین انداز میں نقشہ کھینچا ہے کہ شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، نکتہ چی تھے لوگ علم سید ابرار پر، ہر ولی ہر غوث کو بے دستوں پا سمجھا گیا، یا رسول اللہ کہنے پہ تھا فتویٰ شرک کا، کفر پر ایک دن مشیت کو جلال آ ہی گیا، اور میرے آقا کی محبت کا سوال آ ہی گیا، صورت تسکین کی نکلی دلے سیماب سے ایک کرن پھوٹی اچانک چرخ پہ مہتاب سے، اس کرن کو اہل دی احمد رضا کہنے لگے، امت ختم الرسول کا پاس پا کہنے لگے، قوم کے ایمان و حرمت کے نگہواں زندہ باد، زندہ باد مفتی احمد رضا خان زندہ باد۔ یہ صرف شاعری نہیں ہے بلکہ ان کی زندگی نامہ، ان کی زندگی اسی کوشش میں، اسی سعی میں، اسی اسٹرگل میں گزر گئی کہ لوگوں کو شریعت کے احکام بتائے جائیں، لوگوں کو کیسے صحیح رہنمائی کی جائے، لوگوں کے دلوں میں کیسے عشق مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھرا جائے۔ اور صرف عشق مصطفیٰ نہیں، ہمارے بیچ یہی مشہور ہے کہ آپ عشق مصطفیٰ کی وکالت کرتے تھے، دراصل بات یہ ہے کہ جہاں آپ نے عشق مصطفیٰ کی تمیز لوگوں میں پیدا کرانے کی کوشش کی ہے، وہیں ساتھ ہی ساتھ اللہ کے لیے بھی سکھایا ہے کہ کیا بولا جائے گا اور کیا نہیں بولا جائے گا۔ وہی لفظ، اس کی ضمیر کا مرجع، اس کا اشارہ اگر منافقین کی طرف ہے تو اس کا ترجمہ کچھ اور ہو رہا ہے، اور وہی لفظ اللہ کی طرف منسوب ہے تو اس کا ترجمہ کچھ اور ہو رہا ہے۔ جو ترجمہ کرنے میں لغت کی بندش سے آگے نکل کر اللہ و رسول کی محبت میں داخل ہو کر دنیا کو کنز الایمان دے دے، اس کو احمد رضا خان کہتے ہیں۔ ایک مفتی کے پاس جب سوال آتا ہے، بعض دفعہ بہت وقت نہیں ہوتا ہے یا پھر کوئی بات ہو، جو بھی اس کے پاس وجہ رہی ہو، شک نہیں کیا جا سکتا، بری نیت نہیں رکھی جا سکتی، جو بھی اس کے پاس بات ہو، وجہ ہو، بعض دفعہ مفتی بہت مختصراً جواب دیتا ہے، کبھی کبھی تو یہاں تک ہوتا ہے کہ بغیر کسی کتاب کا حوالہ دیے، بغیر آیت پیش کیے، بغیر حدیث پیش کیے، جائز ہے نہیں ہے میں جواب دے کے کام ختم کر دیتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، عقیدت مندوں کے سامنے ہاں یا نہ کہہ کے اپنی بات کو منوا لینا اور بات ہے، اور پوری دنیا کو دلائل کے ساتھ سمجھا دینا یہ اور بات ہے۔ کیا ضرورت تھی کہ جب دنیا میں ہاں اور نہ میں فتویٰ دیا جا رہا تھا، کیا ضرورت تھی 40-40 حدیثیں پیش کرنے کی، کیا ضرورت تھی آیتوں کی لمبی فہرست دینے سے، کیا ضرورت تھی علماء متقدمین کے حوالے کثرت کے ساتھ پیش کرنے کی، کیا ضرورت تھی؟ جب ساری دنیا ہاں نہ میں جواب دے رہی ہے تو آپ بھی دیجئے، جائز ہے، ناجائز، حرام ہے، مستحب ہے، جو جواب اس کا ہے جواب دیجئے۔ نہیں، یہی تو چیز ہے
جو آدمی کو بلند کر دیتی ہے۔ جب آدمی یہ کوشش کرتا ہے کہ ہم صرف سامنے والے کے لیے نہیں لکھ رہے ہیں، ہمارا یہ جواب صرف سامنے والے کو یا معتقد کو مطمئن کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ جواب ایسا ہونا چاہیے جو ہمیشہ کے لیے دنیا کی علمی کتابوں میں محفوظ کر لیا جائے۔ جب انسان، جب مفتی یہ سوچ کر فتویٰ لکھتا ہے تو پھر وہ کثرت سے حدیثیں پیش کرتا ہے، وہ کثرت سے حوالے نقل کرتا ہے، اور پھر زمانہ اگرچہ گزر جاتا ہے مگر آنے والی دنیا بھی کہتی ہے کہ جو اتنا اچھا لکھتا ہو وہ حضرت نہیں، وہ اعلیٰ حضرت ہے۔ اسی لیے دنیا نے انہیں اعلیٰ حضرت کا، دنیا میں بہت شخصیتیں ہوئیں ہندوستان سے لے کر ایران تک میں جن کو اعلیٰ حضرت کہا گیا۔ اور یاد رکھیے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں تو باقی کسی بڑی شخصیت کا حوالہ دے کے کہیں کہ ان کو تو ہم حضرت کہتے ہیں اور ان کو ہم اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں۔ یہ تو آپ نے صحابہ سے بھی بڑھا دیا، تابعین سے بھی بڑھا دیا، نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اصطلاح کو جانتا ہی نہیں، وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ کسی کو کوئی لقب دیا جاتا ہے تو کیوں دیا جاتا ہے۔ مقابلہ کب بھی ہوتا ہے، جب بھی ہوتا ہے، برابر والوں سے ہوتا ہے، بڑوں سے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ اگر کسی کی علمی شخصیت ہمیں اجاگر کرنی ہے تو ہم عبداللہ ابن مسعود کو سامنے نہیں رکھیں گے، ہم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سامنے نہیں رکھیں گے، بلکہ ہم اسے سامنے رکھیں گے جو اس زمانے میں اس مسند پر وہ بھی فائز ہے، ہم اس کو سامنے رکھیں گے اور پھر دیکھیں گے کہ ان میں اعلیٰ کون نظر آ رہا ہے، کس کی باتیں پختہ ہو رہی ہیں، کس کی باتیں مضبوط ہو رہی ہیں۔ جو اعلیٰ ہوگا وہی اعلیٰ حضرت ہوگا، جو اعلیٰ نہیں ہوگا اسے حضرت تو کہا جائے گا، اس کی تعظیم تو کی جائے گی، مگر اسے اعلیٰ حضرت کہنے کا موقع نہیں دیا جائے گا۔ میرے بزرگوں اور دوستو، یہ شخصیتیں ہیں جو اسلام و سنیت کی خدمت کر کے اور دنیا سے سفر کر جاتی ہیں اور رہتی دنیا کے لیے اپنی یادگار چھوڑ جاتی ہیں۔ لیکن ہاں، یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں کسی بھی شخصیت میں حد سے زیادہ چیزوں کو بڑھا دینے کا قائل نہیں بننا چاہیے۔ اگر ہم مقابلہ کرنے جا رہے ہیں، موازنہ کرنے جا رہے ہیں، تو ہم مقابلہ اگر خواجہ غریب نواز سے کرنے لگے تو یہ مقابلہ درست نہیں ہوگا۔ ہم مقابلہ اگر غوث اعظم سے کرنے لگے، جو شخصیت خود مدعی ہو، جو شخصیت اپنے لیے یہ شرف سمجھے کہ ہم خواجہ کی تعریف کریں، ہم ان کی بارگاہ میں حاضر ہوں، جو اپنے آپ کو غوث پاک کا مرید بتائے اور اس پر ناز کرے، اس پر فخر کرے اور اس کو، اس مریدی کو اپنے لیے شرف کی زینت سمجھے، اس کو اسی کے سامنے لا کے مقابلہ کرنے کے لیے آپ کھڑے ہو جائیے، تو پھر یہ صحیح نہیں ہوتا ہے۔ مقابلہ ہمیشہ جنس کا جنس کے ساتھ کیا جاتا ہے، اس زمانے کے لوگوں سے کیا جاتا ہے اور جیسے لوگوں کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم خواجہ سے مقابلہ کریں، ہم غوث پاک سے مقابلہ کریں، ہم اوپر جا کے امام اعظم سے مقابلہ کرنے لگیں۔ اگر کوئی یہ کرتا ہے تو پھر وہ ناانصافی کر رہا ہے، وہ لائن کو کراس کر رہا ہے، وہ حد کو فلانگ رہا ہے۔ ہمیں ہر عالم کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں ہر عالم کا نام احترام سے لینا چاہیے۔ اسی بہار کی سرزمین میں پیدا ہونے والے ایک بہت بڑی شخصیت ہیں، جو حضرت سیدنا شاہ محمد منیم پاک باز قدسہ سرہ العزیز و رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے گاؤں میں، شیخ پورہ ضلع کے پٹنہ میں ایک شخصیت پیدا ہوئی، حضرت مولانا علامہ عمیم الاحسان برکتی صاحب۔ لگ بھگ 55 سال ہو گئے اور وہ یہاں سے بنگال میں پڑھاتے تھے، آج وہ عالیہ یونیورسٹی ہو گیا، پہلے مدرسہ ہوا کرتا تھا، اور پھر وہ ڈھاکہ تشریف لے گئے، وہاں چلے گئے۔
उनके बारे में आता है कि उनके फतावे 20 जिल्दों में मिलते हैं, 20 जिल्दों में उन्होंने फतावे लिखे और 50 से ज़ायद किताबें उनकी मौजूद हैं। और उनकी किताबों का मौजू देख लीजिए तो आपको पता चलेगा कि इस्लामियात में और इस्लामियात के अलावा दूसरे मौजूदात पे कोई ऐसा मौजू नहीं है ख़ास तौर से इस्लामियात का जिस पर उन्होंने कोई रिसाला या कोई किताब तहरीर ना की। आपने एक किताब लिखी जिसमें मसले को बाब के तौर पर पेश किया और वो मसला किस हदीस से साबित है उसको पेश किया उस बाब के तहत, उस मसले के तहत, और ये बताया कि हम अहनाफ ऐसे नहीं है कि हमारा मसला हमारी लिटरेचर में, हमारी किताबों में, हमारी फ़िक्र में, हमारे मसलक में पाया जाने वाला मसला ऐसे ही है, नहीं, बल्कि हर मसले के पीछे कोई ना कोई हदीस है और कोई ना कोई रिवायत है। इस तरह से उन्होंने सजा दिया। आज वो दारुल कुतुबिल इल्मिया बैरूत से वो किताब छपी हुई। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, बड़ी बड़ी शख्सियतें इस हिंदुस्तान के अंदर ख़ास तौर से पैदा हुई और उन्होंने अपने अपने तौर पर लोगों की रहनुमाई की, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, लोगों को रसूल की तरफ बुलाया, रसूल की मोहब्बतें दिलों के अंदर बैठाने की कोशिश की, अल्लाह के करीब लोगों को लाने के लिए कोशिश किया। और जिन शख्सियतों का हम जिक्र खैर करने के लिए यहाँ जमा हुए हैं, उन सारी शख्सियतों ने यही काम किया कि हम लोगों को ये बताएं कि तुम सब अल्लाह के बंदे हो और तुम सब को अल्लाह की बंदगी करनी है, अल्लाह की इबादत करनी है। और इस चीज़ को मुतअख्खिरीन में जिन्होंने सबसे ज़्यादा समझाया नसर के ज़रिए भी और नज़्म के ज़रिए भी, यानी अपनी शायरी के ज़रिए भी, उस ज़ाते ग्रामी का नाम हज़रत मौलाना इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन सारे बुज़ुर्गों की कब्रों पर रहमत व नूर की बारिश बरसाए। वमा अलैना इल्लल बला। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, सुभानअल्लाह, बिल्कुल कम वक्त में बहुत ही कीमती बात हमें और आपको सुनने को मिला। आइए इसके बाद नाते नबी गुनगुनाने के लिए मैं फिर से मोहम्मद अजमत को दावत सुगंध देने जा रहा हूँ, बस इस ख्याल के साथ कि वो कचौछा अजमेर कलियर से देख लेते हैं, कहाँ पे कौन है पावर से देख लेते हैं। तुम भूल कर भी वलियों की शान में गुस्ताखिया ना करना, वो अपने कब्र के अंदर रहकर देख लेते हैं, वो अपने कब्र के अंदर रहकर देख लेते हैं। माइक पे अजमत रजा तशरीफ लाए। معزز حضرات، سامعین اکرام، سامعین محفل، السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ درش پڑھیے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کلام اعلیٰ حضرت۔ ایک مطلب دو تین شعر نظر کرنا سماعت کروں۔ گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، رہ گئی ساری زمین، رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر، رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر، رخ انور کی تجلی جو قمر نے دیکھی، رخ انور کی تجلی جو قمر نے دیکھی،
اشکف پا ہو کر رہ گیا بو صدقے نقش کف پا ہو کر گزرے جس راہ سے ہو سید والا ہو کر کس سر دشتے مدینہ کا مگر آیا خیال سر سر دشتے مدینہ کا آیا خیال سر سر دشتے مدینہ کا مگر آیا خیال رشک جا رشک گلشن جو بنا رشک گلشن جو بنا غنچہ دل وا ہو کر رشک گلشن جو بنا غنچہ دل وا ہو کر گزرے جس راہ سے ہو سید والا ہو کر اور محتاج کرنا اس مات ہے یہ امید رضا کو ہے یہ امید رضا کو تیری رحمت سے ساگا ہے یہ امید رضا کو تیری رحمت سے ساگا نہ ہو زندان دوزخ تیرا بندہ ہو کر نہ ہو زندان دوزخ تیرا بندہ ہو کر گزرے جس راہ سے ہو سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو ماشاءاللہ سبحان اللہ. پھر اس کے بعد نعت نبی گنگنانے کے لیے محمد قاصد رضا سے میں گزارش کر رہا ہوں متعلم جامعہ منامیہ سے جو تشریف لائے بس اس خیال کے ساتھ کہ میرے نبی کے فرمان کے دائیں بائیں میرے نبی کے فرمان کے دائیں بائیں برکتیں ہوتی ہے مہمان کے دائیں بائیں جتنے بھی نعت کے شعرا ہے بروز محشر وہ نظر آئیں گے حضرت حسان کے دائیں بائیں وہ نظر آئیں گے حضرت حسان کے دائیں بائیں. میں پھر قاصد رضا تشریف لائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ درود کے درود پاک پڑھ دیں اللہم صل علی اسی کی طرح سفینہ حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یہ وہ سچ ہے یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا در پہ آیا در پہ آیا جو گدا شیر رہا مت کا قلم دان
ساتھ ہے شیع رحمت کا قلم دا نہ گیا ساتھ ہے شیع اور تیری چاہت ماشاءاللہ سبحان اللہ، آپ اپنے ماتھوں کی نگاہوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ صاحب سجدہ تشریف لا چکے ہیں۔ بہت ہی تیزی کے ساتھ میں بابو عدنان کو آواز دے رہا ہوں، بس اس خیال کے ساتھ کہ عشق نبی میں جو زندگی سنور جاتی ہے، عشق نبی میں جو زندگی سنور جاتی ہے، رقص کرتی ہے، مہکتی ہے، نکھر جاتی ہے۔ میرے آقا نے مدینے کو سوارا ہے ایسا، زندگی جا کے مدینے میں سنور جاتی ہے، زندگی جا کے مدینے میں سنور جاتی ہے۔ اور میں ایک شعر صاحب سجدہ کے برگاہ میں پڑھ رہا ہوں کہ وجود ناز میں ہوتی ہے بے بدل سید، وجود ناز میں ہوتے ہیں بے بدل سید، غموں کے مسئلہ کرتے ہیں پل میں حل سید، وجود ناز میں ہوتے ہیں بے بدل سید، غموں کے مسئلہ کرتے ہیں پل میں حل سید، ہے ان کے خون میں خون علی کے آمے جس، جسے ہو دیکھنا دیکھ لے اوریجنل سید، جسے ہو دیکھنا دیکھ لے اوریجنل سید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ایک بار جھوم جھوم کر درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبینا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے، کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و تمہارے لیے، چنینو چنا تمہارے لیے بنے دو
دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں زبان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں جان تمہارے لیے ہمارے اشارے سے چاند چھیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا اشارے سے چاند چھیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر دیا گئے ہوئے دن کو اسر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے گئے ہوئے دن کو اسر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے بے خبری کہ خلق پھرے کہاں سے کہاں تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک سما کو سمک زمین کو فلک سما کو سمک میں سکہ نشاں تمہارے لیے زمین کو فلک سما کو سمک میں سکہ نشاں تمہارے لیے اور آخر شعر پیش کرتا ہوں مولانا فرمائے یہ شمس و قمر یہ شام و سحر یہ برگ و شجر یہ باغ و ثمر یہ شمس و قمر یہ شام و سحر یہ برگ و شجر یہ باغ و ثمر یہ تیغ و سپر یہ تاج و کمر یہ تیغ و سپر
کرسی پر یہ تاج و کمر یہ حکم روا تمہارے لیے تیغوسی پر یہ تاج و کمر یہ حکم روا تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے. السلام علیکم. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سوچ اگر تو سوچ سکے تو سوچ محمد کیسے ہے, ہے جن کے لیے کعبہ جھکا تو سوچ محمد کیسے ہے. جب جب چاہا چاند سے کھیلا, جب جب چاہا توڑ دیا, توڑ کے پھر اس کو جوڑا, سوچ محمد کیسے ہیں, توڑ کے پھر اس کو جوڑا, سوچ محمد کیسے ہیں. آئیے پھر نعت نبی پڑھنے کے لیے نہایت ادب احترام کے ساتھ میں استاد القرآن حضرت حافظ وقاری افسر صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم. صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, اعلیٰ حضرت الشاہ مولانا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں, لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا, شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا, سائل و دامن سخی کا تھام لو, کچھ نہ کچھ انعام ہو ہی جائے گا. اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا. نعت پاک کا کچھ شعر پڑھتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, نب بندگی میری بندگی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, کے بات اب تک بنی ہوئی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. اور کسی کا احسان کیوں اٹھائیں, کسی کو حالات کیوں بتائیں, کسی کا احسان کیوں اٹھائیں, کسی تجلیوں کے کافی لے تم ہو مراد قلب خلیل, تم ہو تجلیوں کے کافی لے تم ہو مراد روشن دلیل, تم ہو خدا کی روشن دلیل,
मिले तुम्हें हो ये सब तुम्हारी रोशनी है ये सब तुम्हारा करम है आका। ये आखिरी शेर ये सब तुम्हारा करम है आका। और बशीर कहिए नजीर कहिए उन्हें सराज मुनीर कहिए बशीर कहिए नजीर कहिए सर बसर है कलाम रब्बी जो सर बसर है कलाम रब्बी वो मेरे आका की जिंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका। ये सब तुम्हारा करम है आका। अस्सलामु अलैकुम।